حکومت نے بارش سے پریشان کسانوں کو خوشخبری سنا دی گندم کی امدادی قیمت 1400 روپے مقرر کرنے کا اعلان پنجاب کابینہ نے گندم خریداری کے لیے 4.5 ملین میٹرک ٹن ہدف مقرر کر دیا موجودہ سیزن کے لیے گردواری کی شرط ختم کرنے کی منظوری وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ کسان دوست پالیسی متعارف کرا رہے ہیں گندم کی خریداری میں کسان کا خیال رکھا جائے ملتان میں کاشتکاروں نے گندم کی 1400 روپے فی من قیمت کو کم قرار دے دیا کاشتکاروں کا گندم کی امدادی قیمت کم از کم 1800 روپے فی من مقرر کرنے کا مطالبہ کہتے ہیں کھاد بیج سپرے مہنگی ہو چکی گندم کی قیمت بھی بڑھانی جائے چاہیے پنجاب کے بینہ کا گندم کی امدادی قیمت بڑھانے کا اعلان بہاولپور کے کاشتکاروں نے کابینہ کا فیصلہ خوش آئند قرار دے دیا کہتے ہیں حکومت کھاد ڈیزل اور بجلی کی قیمتیں کم کرے زرعی مداخلت کی قیمتیں کم ہونے سے کاشتکاروں سمیت غریبوں کو بھی ریلیف ملے گا رحیمیہ خان میں حالیہ بارش نے ضلع انتظامی اور میونسپل کارپوریشن کی کارکردگی کا پول کھول دیا مارل ٹاؤن روڈ ریسکیو روڈ شاہی روڈ اور لکڑ منڈی چوک سمیت شہر کے دیگر مصروف شاہراہوں پر پانی جمع راہگیروں کو مشکلات کا سامنا شہریوں کے انتظامی سے صفائی کے فوری عملی اقدامات کا مطالبہ